हेलो अगैन, नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। दुनिया भर की ताज़ा तरीन ख़बरों पे मेरा तज्जिया और ख़ुसूसन पाकिस्तान पे, क्योंकि आजकल पाकिस्तान पे इतना कुछ हो रहा है कि जितने मेरे व्यूअर्स हैं वो चाहते हैं कि हम बजाय इसके कि हिंदुस्तान में क्या हो रहा है उसकी बात करें, अमेरिका के इलेक्शंस का क्या हो रहा है, इसराइल फ़लस्तीन में क्या हो रहा है, वो उनको दुनिया भर से बेहतर न्यूज़ मिल जाती हैं। तो वो समझते हैं कि बेहतर ये है कि हम पाकिस्तान की बात करें, लिहाजा पाकिस्तान पे ताज़ा तरीन। पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब यानी काजी ईसा साहब मुल्क से बाहर चले गए। ऐसे मौके पे जब मुल्क हर किस्म की परेशानियों में मुब्तला है और कहना चाहिए कि शोबे हयात किसी न किसी तरीके से परेशान है, ऐसे में वो छुट्टियों पे चले गए। ऐसे में तो अमूमन छुट्टियां कैंसिल हो जाती हैं, लेकिन बहरहाल वो छुट्टियों पे चले गए। और मज़ेदार बात यह है कि जज और उनकी बेगम साहिबा जो होती हैं उनको एमनेस्टी हासिल होती है, यानी उनकी कोई चेकिंग वेकिंग नहीं होती। अब मुझे ये समझ में नहीं आ रहा कि जो काजी ईसा साहब की बीवी हैं सरीना ईसा या काजी, उनके ऊपर तो अभी इल्ज़ाम लगा हुआ है वो लंदन के फ्लैट्स का, उन्होंने तो मनी ट्रेल दी नहीं। वो कैसे चली गई भाई, एमनेस्टी में कैसे आ गई, उनका ये असल में नाम क्यों नहीं है, और ख़ुद काजी साहब का कौन से बड़े वो पाक दामन है। बहरहाल ये एक अलग कहानी है। अब जो कायम मकाम वो चीफ जस्टिस बना कर गए यानी सरदार तारिक मसूद साहब, मुझे तो ये सिस्टम समझ में नहीं आया। मैं तो खुद जुडिशरी का आदमी हूँ कि एक आपके पास ऑलरेडी डेजिग्नेटेड चीफ जस्टिस है यानी एजाजुल अहसन साहब, जिनको नेक्स्ट चीफ जस्टिस बनना है, उसके बाद भी दो और मंसूर अली खान साहब और आयशा मलिक ऑलरेडी डेजिग्नेटेड हैं कि वो चीफ जस्टिस बनेंगे सुप्रीम कोर्ट के। तो ऐसे में तारिक मसूद साहब को कायम मकाम चीफ जस्टिस बनाना ज़रा माने खेज बात है, क्योंकि यकीनन इनसे भी काम लेना, क्योंकि पूरा का पूरा सिस्टम करप्ट हो गया है। मेरे प्यारे वतन को जन्नत से निकाल के दोज़ख में धकेल दिया गया। और ये क्यों हुआ? क्योंकि आप याद रखें कि इंसान अपनी हैसियत जो है और अपनी औकात जो है और अपनी जो बदनीयती है और कहना चाहिए फितरत है या जो बैकग्राउंड है, जो नस्ल है, उसको कहीं ना कहीं ज़रूर दिखाता है। देखिए, एक ज़माने में निज़ाम सक्का को एक दिन की हुकूमत दी गई तो उसने और कुछ नहीं किया, जिस मश्क में वो पानी भरता था उसके काट के सिक्के ईजाद कर दिए, क्योंकि उसकी फितरत थी, उसको उसकी ये थी। ये जो लोहारी आए थे ज़ियाउल हक की मेहरबानी से, यानी मैं बात कर रहा हूँ नवाज़ शरीफ, शहबाज शरीफ, इनके वालिद मियाँ साहब, ये सब जो लोहारियों को सियासत में ज़िया साहब लाए थे, अब मरे हुए आदमी की मैं क्या बात करूँ, तो उन्होंने पाकिस्तान की बस तबाही तबाही फैला दी। इनके जो वालिद थे नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ के, सब जानते हैं कि वो रिश्वतें देख के काम कराते थे। इन दोनों भाइयों ने भी यही किया कि 30 साल दौर हुकूमत में रिश्वतें दे दे के ब्यूरोक्रेट्स, फौज, अदलिया, हर जगह गैर यानी जो ऐसे उम्मीदवारों को नामजद कर दिया, ऐसी जॉब्स दे दी कि जो क्वालिफाई नहीं करते थे। तो उससे क्या हुआ कि पूरा पाकिस्तान का निज़ाम ख़राब हो गया और पाकिस्तान जन्नत से जहन्नुम बन गया। आप देख लीजिए, पुलिस में देख लीजिए, डिप्लोमेट्स देख लीजिए, हमारे ब्यूरोक्रेट्स देख लीजिए, इलेक्शन कमीशन देख लीजिए, ये सब इन्हीं की पैदावार हैं। इन्होंने गलत अपॉइंटमेंट्स करके, रिश्वतें दे के, नाअहल लोगों को आगे ला के, क्योंकि इनको लंबी हुकूमत करनी थी और रही के जो कसर रह गई थी वो जरदारी साहब ने पूरी कर दी थी, यानी पूरा का पूरा पाकिस्तान जहन्नुम बना दिया। अब उसके असरात क्या हो रहे हैं कि देखिए, सुप्रीम कोर्ट के जो कायम मकाम चीफ जस्टिस साहब हैं सरदार मसूद साहब, उन्होंने कह दिया कि भाई इलेक्शन हर हालत में होंगे, उस पर मैं कोई तनकीद, कोई मुखालिफत, कोई एप्लीकेशन नहीं सुनूंगा, बस इलेक्शन कराने। अरे भाई, इलेक्शन तो कराने हैं लेकिन शफाफ इलेक्शन कराने हैं ना, आप उसकी बात क्यों नहीं करते? आप ये नहीं देख रहे कि जो ये करप्ट किस्म का हमारा चीफ इलेक्शन कमिश्नर है, इसने तमाम डिप्टी कमिश्नर को रिटर्निंग ऑफिसर बना दिया। अब जब डिप्टी कमिश्नर जो कि हुकूमती अहलकार हैं, जब वही रिटर्निंग ऑफिसर होंगे, वो तो वोट के डब्बे उठा के ले जाएंगे। मैं वही सोच रहा था कि जरदारी साहब और बिलावल ये कहते हैं कि जी हम इलेक्शन जीत के हुकूमत बनाएंगे, पीटीआई कहती है हम स्वीप करेंगे, हम इलेक्शन जीतेंगे, लेकिन राना सनाउल्लाह और जो मुस्लिम लीग नून वाले हैं वो ये कहते हैं कि हमारी 2/3 अक्सरियत को कोई नहीं रोक सकता। आप कैसे कह सकते हैं भाई, अभी तो इलेक्शन हुए नहीं, वोट पड़े नहीं? इसका मतलब ये है कि उनको एश्योरेंस दी गई है। और इससे पहले मैंने आपको अपने वीडियो में बताया था कि नवाज़ शरीफ को जो लाया गया है तो उससे ये डील कट की गई है, यानी ये मुबैना तौर पे बताया जा रहा है, ये डील कट की गई है कि नवाज़ शरीफ को किसी न किसी तरीके से हुकूमत में लाया जाएगा, चाहे वो ख़ुद वज़ीर आज़म बने या बेटी को बनाया जाए या शहबाज शरीफ को बनाया जाए,
اور اس کے بعد وہ عاصم منیر جو اس وقت فوج کو بدنام کرنے میں سب سے آگے ہے، حافظ سید عاصم منیر، شرم آتی ہے کہ اس کو چچا وسکی بھی بولتا ہے اور دنیا کے دوسرے نام بھی ہیں اس کو ایکسٹینشن دی جائے گی تاکہ وہ ان کی حکومت کو سنبھالے، آنے والی حکومت کو۔ اس کے علاوہ قاضی فائز عیسیٰ کو مزید ایکسٹینشن دے کے ان کو دیکھیے اگلے سال ریٹائر ہونا ہے، ان کے 8-9 مہینے رہ گئے چیف جسٹس بننے میں۔ اس کے بعد اعجاز الحسن صاحب کو آنا ہے جو کہیں بہتر جج ہے قاضی عیسیٰ سے، کہیں بہتر چیف جسٹس ہوں گے۔ تو کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ قاضی عیسیٰ کو ایکسٹینشن دی جائے گی تاکہ اعجاز الحسن صاحب چیف جسٹس نہ بن سکے اور معاملہ آگے بڑھ جائے۔ یہ کہا جا رہا ہے کہ نواز شریف سے ڈیل کٹ کی گئی اور یقیناً کی گئی ہوگی، ورنہ ایک چور اچکا قوم کا مجرم، کنوکٹڈ کرمنل، اس کو اتنی عزت سے لایا گیا، اس کو ہر قسم کے اس کے فیسلٹیز دی گئی، فوج سلام کر رہی ہے، عدلیہ سلام کر رہی ہے، اس کو بغیر اس کے فنگر پرنٹ لیے ضمانت مل رہی ہے، آل کائنڈ آف نان سینس تو یہ لوہاریوں نے تباہی لیا ہے ملک میں، کیونکہ انہوں نے ایک سسٹم قائم کیا ہے۔ اب چیف جسٹس جو قائم مقام ہے انہوں نے یہ کہا کہ میں کسی قسم کی کوئی اپیل نہیں سنوں گا الیکشن کے خلاف۔ بھائی خلاف کی کون بات کر رہا ہے؟ ہم تو بات کر رہے ہیں شفاف الیکشن کی۔ آپ میک شیور کریں کہ شفاف الیکشن ہو اور اس کے لیے اقدامات اٹھائیں۔ اب دیکھیں پاکستان کی جتنی بار کاؤنسلز ہیں، سپریم کورٹ بار کاؤنسل، لاہور ہائی کورٹ بار کاؤنسل اور اب تو سندھ ہائی کورٹ بار کاؤنسل، سب مل کے پورے پاکستان میں ایک کنونشن کر رہے ہیں۔ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں اعتماد ہی نہیں ہے اس چیف الیکشن کمشنر پہ کہ اسے الیکشن کرائے گا، اور یہ واقعی نہیں کرائے گا۔ سلطان راجہ عمران خان شروع سے یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کی سربراہی میں صاف شفاف الیکشن ہو ہی نہیں سکتے۔ تو کیا چیف جسٹس قائم مقام اور دوسرے جو جج حضرات ہیں جنہوں نے ان کا ساتھ دیا ہے، یعنی اب تو اطہر بن اللہ صاحب نے اور ایک اور جج صاحب نے بھی کہہ دیا کہ بھائی الیکشن کے بارے میں کوئی اپیل نہیں سنی جائے گی اور الیکشن بہرحال ہوں گے، وقت پہ ہوں گے، 8 فروری کو ہوں گے۔ کوئی یہ نہیں کہہ رہا کہ ان کو شفاف کرنے کے لیے ہم اقدامات لیں گے۔ دیکھیں چیف جسٹس کے پاس ابھی تک از خود نوٹس لینے کا اختیار ہے۔ کیا چیف جسٹس اپنے اختیار استعمال نہیں کر سکتا؟ کیا حکومت تو خیر وہ کاکڑ صاحب کی ایسی ٹیمپرری حکومت ہے، کیا سپریم کورٹ دھاندلی پہ اور شکایات پہ چیف الیکشن کمشنر کے خلاف ایکشن نہیں لے سکتا؟ یقیناً لے سکتا ہے۔ یعنی اب سارے وکلا باہر آ گئے، ساری بار کاؤنسل باہر آ گئے ہیں، پورا ملک چیخ رہا ہے کہ ڈپٹی کمشنر کو آپ ریٹرننگ آفیسر بنائیں گے تو کیسے ہوں گے یہ الیکشنز، لیکن کوئی نہیں دیکھ رہا۔ دوسری بات یہ کہ چیف الیکشن کمشنر کہتا ہے کہ عمران خان صاحب قومی ہیرو ہیں، میرے گھر میں تو ان کی تصویر ہے، کہنا اور ہے۔ دیکھیں یہ مگرمچھ کے آنسو ہیں، آپ عمل کر کے دکھائیے نا۔ آپ فرماتے ہیں کہ میں پی ٹی آئی کا مخالف نہیں ہوں، لیکن آپ نے تو جو ٹاپ کی لیڈرشپ ہے پی ٹی آئی کی، 20 لوگوں کے آپ کہہ رہے ہیں کہ جی وہ شناختی کارڈ بلاک کر دیے جائیں گے، ان کو 9 مئی کے واقعے میں ملوث کیا جا رہا ہے۔ صاف آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ یہ 20 ٹاپ کی جو لیڈرشپ ہے یہ الیکشن نہیں لڑ سکتے۔ عمران خان صاحب جیل میں ہیں، تو ایسے میں آپ کیا پی ٹی آئی کو پلینگ فیلڈ دے رہے ہیں؟ یہ تو آپ زیادتی کر رہے ہیں، لیکن آپ خود ہی کرپٹ آدمی ہیں۔ تو یہ تو ہماری عدلیہ کا کام ہے کہ انصاف ملک میں لائے اور فیئر الیکشن ہو۔ اگر فیئر نہیں ہوئے تو پھر الیکشن کا کوئی فائدہ نہیں ہے، پھر چاہے کوئی بائی کاٹ کرے۔ اور ایک فنی چیز سپریم کورٹ کے ججز حضرات یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر الیکشن میں کسی حلقہ بندی میں یا کسی جگہ رائڈنگ میں کوئی پرابلم ہوگا تو ہم الیکشن کے بعد سنیں گے۔ ارے مردہ مر گیا، دفن ہو گیا، اس کے بعد کیا فائدہ؟ اب بھٹو صاحب کا جو کیس ہے، اب ایک آدمی کو غریب کو غلط پھانسی دے دی، 51 سال کی عمر میں میرے سائن کو لٹکا دیا فار نو ریزن۔ اور دیکھیے میں بار بار یہ بات کہتا ہوں کہ میں تو بھٹو سائنس سے کافی قریب تھا، ان سے میں نے بہت کچھ سیکھا۔ وہ میرے پولیٹیکل سائنس کے ٹیچر تھے میرے لاء اسکول میں، اور میں کافی ان کے ساتھ صحبت رہتی تھی میری۔ وہ بیچارے یہی کہتا رہے میں نے نہیں آرڈر دیا تھا، قصوری کو قتل کرنے کا میں نے آرڈر نہیں دیا تھا، لیکن ان کو فریم کر کے 51 ایئرز میں لٹکا دیا۔ اتنا اچھا قومی ہیرو تھا۔ تو اب ان کے بارے میں رونا پیٹنا، ان کا کیس دوبارہ کھولنا، یہ سب کرنا کیا فائدہ؟ آپ ان کا نام دھو بھی دے دیں گے تب ان کو کیا فائدہ ہوگا ذاتی طور پہ؟ یا اس سے ہو سکتا ہے مائلیج مل جائے زرداری کو الیکشن میں، ادروائز تو کوئی فائدہ نہیں ہے۔ تو ملک میں سپریم کورٹ کا ہونا یہ چاہیے کہ سپریم کورٹ جو ہے وہ یہ دیکھے کہ پی ٹی آئی اب بھی ملک کی سب سے بڑی جماعت ہے۔ ابھی دیکھیے انہوں نے 2 دن پہلے جو ورچوئل پی ٹی آئی نے جلسہ کہوں گا اس کو جو کیا، پوری دنیا میں پی ٹی آئی کے جو ورکرز ہیں یا جو عہدے داران ہیں انہوں نے کتنے سارے لوگوں کو جمع، کتنا کامیاب ورچوئل جلسہ ہوا۔ اب مریم بی بی نے تو تنقیدی، وہ تو ظاہر تنقیدی کریں گی۔ عمران خان صاحب کو آپ نے پکڑ کے رکھا ہے فار نو ریزن،
ان کی نہ کوئی بیل ہو رہی ہے نہ سنوائی ہو رہی ہے، جھوٹے کیسز ان پہ بنے ہوئے ہیں، خدا معلوم کیا پلان ہے کہ ان کو الیکشن تک بند رکھیں گے یا کیا کریں گے. لیکن کچھ بھی کر لیں نہ یہ پی ٹی آئی کی مقبولیت کم کر سکتے ہیں، اور اگر شفاف الیکشن ہوئے تو یہ روک بھی نہیں سکتے پی ٹی آئی کو. بس افسوس یہ ہے کہ پاکستان ایک جنت نظیر ٹکڑا تھا، وہ جہنم بنتا جا رہا ہے ان لوہاریوں کے کارناموں کی وجہ سے. اب تک کے لیے